नाज़रीन किराम और ख़वातीन इस्लाम, आदम की बेटियाँ इस सीरीज़ में आप तमाम का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपको याद होगा हमने पिछले एपिसोड में इस्लाम में ख़वातीन का मक़ाम इस मौजू पर गुफ्तगू की थी और आपको बताया था कि अगर कोई ख़ातून बेटी है तो उसका क्या मक़ाम है, किस तरह वो अपने वालिदैन के लिए जन्नत का दरवाज़ा साबित हो रही है, जहन्नम से आड़ बन रही है, और अगर वो बीवी है तो किस तरह वो अपने शौहर के लिए दुनिया का सबसे कीमती सामान है, और अगर वो बहन है तो किस तरह अपने भाइयों के लिए जन्नत का दरवाज़ा है, और अगर वो माँ है तो किस तरह बच्चों के लिए उसके कदमों तले जन्नत है। ये भी हमने बताया था कि इस्लाम में ख़ातून का मक़ाम तो ये है कि अर्श वाले अल्लाह ने इस ख़ातून को सलाम भेजा है, बल्कि मक़ाम तो ये है कि अल्लाह ने अपनी किताब कुरान मजीद में ख़वातीन के नाम की एक सूरत अल्लाह ने उतार दी, जो क़यामत तक रहने वाली इंसानियत पढ़ती रहेगी, तिलावत करती रहेगी, और उस सूरत का नाम बाक़ी रहेगा, जिसे हम सूरत उन-निसा कहते हैं। ये है इस्लाम में औरत का मक़ाम। अगर किसी को मक़ाम मिला है तो क्या उसकी ज़िम्मेदारियाँ नहीं हैं? इसलिए आज के इस एपिसोड में हमारा मौजू है ख़वातीन की ज़िम्मेदारियाँ। हमें ये बात जानना चाहिए कि जिस तरह एक मर्द कुछ ज़िम्मेदारियाँ रखता है, ऐसे ही ख़ातून भी समाज में चलती हुई गाड़ी का दूसरा व्हील है, उसकी भी ज़िम्मेदारियाँ हैं। अगर इस व्हील को निकाल दिया जाए तो समाज की चलती हुई गाड़ी रुक जाए या डिसबैलेंस हो जाए। इसलिए ख़वातीन को ये समझने की ज़रूरत है कि अल्लाह ने अगर उसको ये मक़ाम अता किया है, अल्लाह ने अगर उसको ये बुलंद रुतबा अता फ़रमाया है, तो उसकी ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, जिसका एहसास उसे होना चाहिए और जिसके निभाने का अज़्म उसे करना चाहिए। शायद आप सोच रही हों क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं वो, क्या दलील है कि इस्लाम ने हमें भी ज़िम्मेदार बनाया है। आइए सबसे पहले कुरान की एक आयत हम दलील के तौर पर पेश करते हैं कि किस तरह एक ख़ातून भी इस समाज में रहते हुए अपने घर को बनाने संवारने की ज़िम्मेदार है, अपने बच्चों की तरबियत की ज़िम्मेदार है, अपने समाज और मुआशरे की इस्लाह की भी ज़िम्मेदार है। दलील अल्लाह का कलाम है। सूरह तौबा सूरत नंबर 9 आयत नंबर 71 में अल्लाह इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वल मुअमिनूना वल मुअमिनात बाअदुहुम औलियाउ बाअद यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व युक़ीमूना अस्सलाता व यूतूना अज़्ज़काह व युतीऊना अल्लाह व रसूलहू उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वल मुअमिनूना वल मुअमिनात, ईमान लाने वाले मर्द और ईमान लाने वाली औरतें, बाअदुहुम औलियाउ बाअद, ये आपस में एक दूसरे के सपोर्टर और मददगार हैं, एक दूसरे के वली हैं। किस चीज़ में? यअमुरूना बिल मारूफ, भलाई का हुक्म देने में, व यनहौना अनिल मुनकर, बुराई से रोकने में, व युक़ीमून अस्सलाह, नमाज की अदायगी में, व यूतून अज़्ज़काह, और ज़कात की अदायगी में, व युतीऊन अल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और फरमा बरदारी की बाबत। ये आपस में एक दूसरे के मददगार हैं, सपोर्टर हैं, एक दूसरे को याद दहानी कराते हैं। जिस तरह मर्द भलाइयों का हुक्म देते हैं, ख़वातीन भी भलाइयों का हुक्म देती हैं। जिस तरह मर्द बुराइयों से रोकते हैं, ख़वातीन भी बुराइयों से रोकती हैं। जिस तरह मर्द नमाज अदा करते हैं, ख़वातीन भी अदा करती हैं। जिस तरह मर्द ज़कात देते हैं, अगर ख़ातून भी साहिब जायदाद है, निसाब वाली है, तो भी ज़कात देती है। जिस तरह मर्द अल्लाह और उसके रसूल की बातें मानते, उसकी फरमा बरदारी करते हैं, ऐसे ख़ातून भी करती है। अल्लाह ने ख़बर दिया है, लेकिन ये ख़बर बेमाना अम्र है। अल्लाह ने ये ख़बर देकर बताया है कि ऐसा ज़िम्मेदारी है। जिस तरह मर्द भलाइयों का हुक्म देते हैं, औरतों को भी देना चाहिए। जिस तरह मर्द बुराइयों से रोकते हैं, औरतों को भी रोकना चाहिए। जिस तरह मर्द नमाज पढ़ते हैं, औरतों को भी पढ़ना चाहिए। जिस तरह मर्द ज़कात देते हैं, अगर औरतें साहिब निसाब हैं, मालदार हैं, साहिब जायदाद और प्रॉपर्टी हैं, तो उनको भी ज़कात निकालनी चाहिए। जिस तरह मर्द अल्लाह और उसके रसूल की बातें मानते हैं, ऐसे ख़वातीन को भी अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करनी चाहिए। फिर अल्लाह कहता है, उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, यही मर्द और औरतें हैं जिन पर अल्लाह रहम फरमाएगा। कहाँ? इस दुनिया में भी अगर वो ये ज़िम्मेदारियाँ निभाएंगे, इस्लाह मुआशरा का काम करेंगे, अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, भलाइयों का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना, अगर ये फ़रीज़ा वो अंजाम देंगे,
تو اللہ رب العالمین ان پر یہاں بھی رحم فرمائے گا، اور انشاءاللہ کل قیامت کے دن میدان حشر میں جب قیامت برپا ہوگی اللہ وہاں بھی ان پر رحم فرمائے گا۔ ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ یہ دلیل ہے اس بات کا خواتین بھی اصلاح سماج کی ذمہ دار ہے۔ ایک حدیث بھی سن لیجئے، صحیح مسلم کتاب الایمان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، روایت کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من رأى منکم منکرا، تم میں سے جو کوئی برائی والا کام دیکھے، غیر اسلامی چیز دیکھے کہ معاشرے میں انجام پا رہی ہے، فلیغیرہ بیدہ، اسے چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے بدلے روکے، فإن لم یستطع فبلسانہ، اگر وہ اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو کم سے کم زبان سے بول کر روکے، فإن لم یستطع فبقلبہ، اگر وہ زبان سے بھی بول کر نہیں روک سکتا، اپنے آپ کو کمزور پا رہا ہے تو کم سے کم دل میں برا جانے، وہاں سے ہٹ جائے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، یہ ظلم ہو رہا ہے، یہ زیادتی ہو رہی ہے، میں کم سے کم اس کا ساتھ نہیں دے سکتا، وذلک اضعف الایمان، لیکن یہ ایمان کا سب سے کم ترین درجہ ہے۔ یہ حدیث صاف طور پر بتا رہی ہے کہ جو بھی برائی دیکھے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اسے چاہیے کہ وہ برائی سے روکے، ہاتھ سے روکے، نہیں تو زبان سے روکے، نہیں تو دل میں برا جانے، لیکن بہرحال انکار منکر ہونا چاہیے، اس برائی کو روکنے کی کوشش ہر ایک کی ہونی چاہیے۔ جس طرح مرد اگر وہ برائی کو دیکھتا ہے اس کا کام ہے کہ وہ برائی سے روکے، ایسے ہی خاتون اگر معاشرے میں، اپنے گھر میں، اپنے بال بچوں میں ایسی کوئی برائی دیکھتی ہے جو واقعی غیر اسلامی کام ہے تو اسے چاہیے کہ اس برائی سے اپنے بچوں کو روکے، اپنی بہنوں کو روکے، اپنی سہیلیوں کو روکے، اور اس طرح سے اصلاح سماج کا فریضہ انجام۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اسی طرح کی صحیح بخاری کتاب الجمعہ میں درج ہے، اس میں صاف طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم سب کے سب ذمہ دار ہو، تم سب اپنی رعایا کے بارے میں پوچھے جاؤ گے، سوال ہوگا، اللہ رب العالمین استفسار کرے گا۔ الامام راع وہو مسئول عن رعیتہ، امام سے اس کی رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا، خلیفہ سے اس کی رعایا کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس نے کیا سلوک کیا، کیا ذمہ داری نبھائی۔ والرجل راع فی اہلہ وہو مسئول عن رعیتہ، آدمی سے اس کے بال بچوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس نے کیا ذمہ داری نبھائی، وہ ذمہ دار ہے اپنی رعایا کا، اور اس کی رعایا اس کے بچے اور اس کی بیوی۔ والمرأة راعیة فی بیت زوجها وولدہ وہی مسئولۃ عن رعیتها۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخیر میں کہتے ہیں اور ایک خاتون، ایک بیوی بھی اپنے شوہر کے گھر میں، اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے، اس کے بچوں کی ذمہ دار ہے، اس سے بھی پوچھا جائے گا، وہی مسئولۃ عن رعیتها، اپنی رعایا کے بارے میں اس سے سوال ہوگا۔ اس کی رعایا شوہر کا گھر ہے، اس کی رعایا شوہر کے بچے ہیں، اسی طرح اس کی عزت و آبرو ہے، اسے چاہیے کہ وہ ان ذمہ داریوں کے تعلق سے آگاہ رہے اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے۔ تو بہرحال ان آیات اور احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ خاتون بھی اصلاح سماج کی، تربیت اولاد کی ذمہ دار ہے۔ باتیں اور بھی ہیں لیکن وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا، اس لیے اجازت، انشاءاللہ بس تھوڑی ہی دیر میں پھر حاضر ہوں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، جس کے فضائل ثابت ہے وہ غائب ہے، جس کے ثابت نہیں ہے وہ ایسے دھڑلے سے چالو، اسی کو انتہا نہیں۔ اب کوئی یہ سوال کر سکتا ہے بھائی قرآن تو ہے نا، تو کیا ہوا پڑھ لیے تو، کیا ہوا گنتی طے کر لیے تو، کیا ہوا فکس تعداد بنا لیے تو، کیا ہوا ایک دن فکس کر لیے تو؟ میرے بھائی قرآن ہے، یقیناً شفا ہے، رحمت ہے، برکت ہے، مغفرت ہے، دنیا اور آخرتی کامیابی ہے، لیکن بہت ساری قرآنی صورتوں کو ہم لوگوں نے خود بنا لیا ہے کہ اس کے یہ فضائل ہیں، اس کے یہ فوائد ہیں۔ کسی بھی چیز کے فضائل کے لیے مجھے اور آپ کو اس کتاب کو ویسے ہی فالو کرنا پڑے گا جیسے بتایا گیا۔ دیکھیے قرآن مجید کے بعض صورتوں کے فضائل۔ نان سٹاپ ایڈوکیٹ فیض سید کی اگلی نشست 21 مئی رات 8 بجے۔ i+ TV، بہتر زندگی کے لیے۔ قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے قبل قیامت پیش آنے والے وہ سارے واقعات جن کے بارے میں حدیث نے دیے اشارات۔ ہر منگل رات 8 بجے۔
सिर्फ i+TV पर बेहतर जिंदगी के लिए। अपने DTH और केबल ऑपरेटर से आज ही संपर्क करें। फ्री टू एयर। وإذا السماء كشطت मोहतरम नाज़रीन किराम और ख़वातीन इस्लाम, इस एपिसोड में आपका फिर से इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको बता रहा था कि इस्लाह समाज ये ख़वातीन की भी ज़िम्मेदारी है, और क्यों ना हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें मकाम अता फ़रमाया है। उनके रुतबे का हाल ये है कि अर्श वाले का सलाम उनके पास आता है। अब अगर वो अपनी ज़िम्मेदारियों को ना निभाएं तो इसमें वो ख़ुद ज़िम्मेदार हैं अपने रुतबे को घटाने और अपने मकाम को गिराने का। इसलिए ख़वातीन इस्लाम, मैं आपसे इस एपिसोड के ज़रिए ये अपील करना चाहूँगा, मेरी ये दरख्वास्त होगी कि इस्लाह समाज, इसी तरह अपने घर की इस्लाह, अपने बच्चों की तरबियत के ताल्लुक़ से आप बेदार हो जाएं। यह आपकी ज़िम्मेदारी है और आपसे पूछा जाएगा। आप इससे बरी नहीं हो सकते। आपको इसकी बाबत जवाबदेही का एहसास होना चाहिए। अगर नहीं है तो ये आपकी गफलत है। और अगर आप ये तैयार हो जाएं, इस बात की ज़िम्मेदारी कबूल कर लें, उसके लिए पुरआज़्म हो जाएं, कमर कस लें कि हमें अपनी ज़िम्मेदारियां निभानी हैं, हमें इसे अंजाम देना है, तो रब्बे काबा की कसम इस माशरे में एक तब्दीली आएगी, एक इनकलाब आएगा। इसलिए कि ख़वातीन अगर अपनी ज़िम्मेदारियां निभाएं तो उनका किरदार बहुत अहम है, बहुत अच्छा रोल वो निभा सकती हैं, जिसकी कुछ वजूहात हैं। नंबर एक, इसलिए कि यह खातून जब माँ बनती है तो माँ होने की हैसियत से बच्चों के साथ ये ज़्यादा वक्त गुजारती है, और जो इंसान अपने बच्चों के साथ ज़्यादा वक्त पाता हो उसे इस बात का ज़्यादा मौका मिलता है कि वो अपने बच्चों को अच्छाई की तरफ बुला सके, बुराइयों से रोक सके। जबकि बाप का हाल ये होता है कि वो बेचारा सुबह फजर की नमाज़ पढ़कर, तौफीक हुई तो तिलावत कुरान करीम करके, नाश्ता खाकर, अगर बिज़नेसमैन है तो अपने बिज़नेस स्पॉट को चला जाता है, अगर वो नौकरी पेशा है तो नौकरी के लिए कंपनियों का रुख करता है। 8 से 10 घंटे गुजार कर फिर वो घर वापस होता है, जबकि ये 8 से 10 घंटे बच्चों के साथ माँ गुजारती है। अगर माँ तैयार हो जाए कि हमें अपने बच्चों की तरबियत करनी है, उनके अच्छे बुरे को समझना है, बुराइयों से उन्हें मना करना है, भलाइयों का हुक्म देना है, तो हमारे घर संवर जाएं, हमारे घर बन जाएं। हर माँ ये जिम्मेदारी निभा सकती है कि अजान हो तो अपने बेटों को हुक्म दे, बेटे अजान हो चुकी है, मुनादी ने सदा लगा दी है, मस्जिदों को जाओ। और बेटियां, उन्हें भी माएँ ये हुक्म दे सकती हैं कि चलो वज़ू करो, मुसल्ले बिछाओ, नमाज अदा कर लो। माएँ घर में मौजूद हैं, भलाइयों का हुक्म दे सकती हैं। अगर कोई कमी और कोताही उनमें नज़र आए तो उससे रोक भी सकती हैं। अगर वो अपना ये किरदार निभाने पर आ जाएं, अपना रोल अदा करने पर आ जाएं, तो हमारे घर संवर जाएं। दूसरी वजह यह है, अगर ख़वातीन अपने घर की इस्लाह करने पर आ जाएं, तरबियत औलाद के ताल्लुक़ से अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा करने पर आ जाएं, तो अच्छा रोल निभा सकती हैं। उसकी दूसरी वजह यह है कि बच्चे अपनी माँओं से ज़्यादा करीब रहते हैं, उनकी ममता के साया तले वो खेलते हैं, वो अपनी तमन्नाएं उनके सामने रखते हैं, वो उनसे अपने मन की बातें शेयर करते हैं। अगर कभी टीचर उनको किसी चीज़ का मुतालबा कर ले तो वो आकर अपनी माँ से उसकी गोद में बैठकर अपने मुतालबे पूरा करवाते हैं और कोशिश करते हैं कि उनको वो चीज़ मिल जाए। अम्मी ज़रा अब्बू से कह दीजिए। अब्बू के आने पर अम्मी ज़बान खोलती हैं, आपके बेटे को फ़लाँ और फ़लाँ की ज़रूरत है, उन्हें दिला दीजिए। माँ के कहने पर बाप अपने बेटों को वो तमाम चीज़ें दिलाता है, फराहम करता है, तो उनकी आरज़ू होती है। और बेटियों का क्या कहना, बेटियां तो और ज़्यादा माँओं से करीब होती हैं, और ये फितरत भी है। जैसा कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बार फरमाया था, उनका ये कौल मुख्तसर सुनन अबू दाऊद जो इमाम ज़बीदी की है उसमें दर्ज है। वो कहते हैं, अलबनातु इलल उम्महाति अमयल वलिक़ौलिहिन्ना अरग़ब, कि बेटियों का हाल तो ये है कि वो माँओं की तरफ ज़्यादा मायल होती हैं, उनके बातों से ज़्यादा करीब होती हैं, इसलिए कि वो बेटियां हैं और ये उनकी माएँ हैं। बेटियां अपने माँओं से ज़्यादा करीब रहती हैं। जाहिर सी बात है, अगर ये माँ अपनी बेटियों का मुतालबा पूरा करवाए, उनके ज़रूरत की चीज़ें दिलाएगी, तो क्या अगर ये माँ उन बेटियों को भलाई का हुक्म देगी,
وہ نہیں سنیں گی؟ کیا یہ ماں اگر ان بیٹیوں کو کسی کمی کوتاہی پر ٹوکے گی تو کیا وہ بچیاں اپنی اصلاح نہیں کریں گی؟ یقیناً کریں گی، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ یہ مائیں خود ان اچھائیوں کو اپنانے والی ہوں، ان کوتاہیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے والی ہوں، تو انشاءاللہ نہ صرف اپنے بیٹیوں کی بلکہ اپنے بیٹوں کی بھی اچھی تربیت کر سکتی ہیں، اصلاح کر سکتی ہیں اور انہیں منا سکتی ہیں، جو چیز چاہیں ان سے انجام دلا سکتی ہیں، اور وہ بچے انجام دینے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ یہی ماں ہے جس سے وہ اپنے مطالبات پورے کرواتے ہیں۔ آپ کو یاد دلاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو شادی کی جہاں ترغیب دی ہے وہاں پر اس طرف دھیان دلایا ہے کہ نوجوانوں تم دیندار خاتون سے شادی کرو۔ کیا حکمت ہے، کیا مصلحت ہے اس میں؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے؟ ناظرین کرام، کبھی آپ نے دھیان دیا ہے نبی کے اس جملے پر؟ کبھی آپ نے بیٹھ کر سوچا ہے دیندار سے شادی کرو؟ کہاں کہا؟ کس حدیث میں آپ نے فرمایا؟ صحیح بخاری کتاب النکاح 5090 نمبر کی حدیث، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تنکح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاظفر بذات الدین تربت یداک۔ ترجمہ، لوگ عورتوں سے 4 بنیادوں پر شادیاں کرتے ہیں۔ کچھ لوگ مال اور جائیداد کے حریص ہوتے ہیں، مال و جائیداد دیکھتے ہیں اور شادی کرتے ہیں۔ کچھ لوگ حسن اور جمال کے دیوانے ہوتے ہیں، انہیں خوبصورتی چاہیے، وہ خوبصورت رشتوں کو ڈھونڈ کر شادی کرتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے حسب و نسب کے شیدائی ہوتے ہیں، وہ اپنے قبیلے اور خاندان کو ڈھونڈتے ہیں، ان سے شادیاں کرتے ہیں۔ اسلام نے ان سے منع نہیں کیا، اسلام نے کبھی یہ بات نہیں کہی کہ آپ اپنے خاندان میں شادی مت کرو، آپ حسین و جمیل سے شادی مت کرو، یا آپ مال اور جائیداد اگر ملے تو آپ اسے نہ لو۔ اسلام نے کبھی یہ بات نہیں کہی، لیکن اسلام نے جس چیز کو قابل ترجیح کہا ہے، جس کو پریفریبل اور ریکمینڈڈ مانا ہے، وہ دین ہے، وہ دینداری ہے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ، اے میرے صحابی تم دیندار رشتے سے شادی کرو اور کامیابی حاصل کرو، تمہارے ہاتھ میں مٹی لگ جائے۔ ناظرین کرام، پیارے نوجوانوں، کبھی آپ نے غور کیا ہے نبی نے کیوں کہا دیندار خاتون سے شادی کرو، دیندار رشتوں سے اپنے آپ کو جوڑو؟ اس لیے کہ جب ایک ماں دیندار ہوگی، تہذیب اور ثقافت والی ہوگی، تو بچے بھی دیندار ہوں گے، ان کو دینی تربیت ملے گی۔ لیکن اگر ماں دیندار نہیں ہے، اگر ماں مہذب اور شائستہ نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے بچے بھی اسی طرح سے غیر مہذب اور غیر متدین ہوں گے، ان میں بھی شائستگی نہیں آئے گی۔ اس لیے کہ مقولہ بہت مشہور ہے، جیسا ہوگا سانچا ویسی نکلے گی اینٹ۔ ایک شاعر نے اس کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا ہے الام مدرسۃ اذا اعددتها اعددت شعبا طیب الاعراق۔ اے ہمارے نوجوانوں، غور سے سنو، شاعر کہتا ہے الام مدرسۃ اذا اعددتها، اے انسانی معاشرہ، ایک ماں کو اگر تو نے تیار کر لیا، اگر ایک ماں کی تربیت تو نے کر لی، اعددت شعبا طیب الاعراق، تو یہ سمجھ لے، یقین کر لے کہ تو نے ایک پوری نسل کو تیار کر لیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ماں کی گود یہی بچوں کا پہلا مدرسہ ہے۔ اگر یہ مائیں دیندار ہوں گی، یہ تربیت یافتہ ہوں گی، بچوں کی صحیح پرورش کر سکیں گی، بچوں کو تعلیم و تربیت دلا سکیں گی، اور دین کے ماحول میں انہیں ڈھال سکیں گی، دینی سانچے میں ان کی پرورش ہوگی۔ لیکن اگر خود وہی ایسے ہیں جن کو اصلاح کی ضرورت ہے، جن کو تربیت کی ضرورت ہے، جن کو ہر موڑ پر تنبیہ کی ضرورت ہے، تو پھر کیا امید کی جائے گی ایسی ماؤں سے کہ وہ اپنے بچوں کا بھلا کریں گی، ان کا بھلا سوچیں گی؟ بلکہ ممکن ہے ایسے واقعات سماج میں رونما ہوں کہ بیٹا چوری کر کے لائے تو اسے شاباشی ملے، بیٹا اچھا ہوا، بڑی اچھی چیز تو لے کر آیا، یہ تو انڈا ہے، لا میں تجھے ابال کر کھلاتی ہوں، تجھے طاقت ہوگی۔ کل کو وہی بیٹا بڑا ہو کر ایک بڑا چور بنتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب بچے نے انڈے کی چوری کی تھی تو ماں نے شاباشی دیا تھا، ماں نے اس کی حوصلہ افزائی فرمائی تھی، بیٹا بڑی اچھی چیز لے کر آیا ہے۔ ماں نے نہیں پوچھا بیٹے کہاں سے لایا، بیٹے خرید کر لایا یا کسی اور کے گھر سے لایا، اور اگر پتہ بھی چلا کہ یہ چوری کا ہے تو ماں نے اسے روکا نہیں، اسے ٹوکا نہیں، اس کی حوصلہ افزائی ہوئی۔ اس طرح سے وہ چوری کرتا گیا، کرتے کرتے بڑا چور بن گیا، اور جب پکڑا گیا اس کو سزا دینے کی باری آئی تو اس نے کہا میری ایک آرزو ہے جو پوری ہو جانے دیجیے۔ کیا ہے؟ میں میری ماں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ماں کے کانوں کے پاس اپنا چہرہ لے گیا، وہ بچہ ماں سے قریب ہوا،
اور جب قریب ہو کر سرگوشی کرنا چاہی تو کچھ نہ کہتے ہوئے ماں کا کان کاٹ لیا۔ بیٹے ایسا کیوں کیا؟ ماں، جب میں نے پہلا انڈا چوری کیا تھا، اگر تو نے مجھے ڈانٹ دیا ہوتا، تو نے مجھے ٹوک دیا ہوتا تو میں آج اتنا بڑا چور نہ بنتا، آج مجھے یہ سزا نہ ہوتی، لیکن تو نے مجھے حوصلہ دیا، تو نے مجھے نہ روک کر نہ ٹوک کر مجھے بڑھاوا دیا، جس کی وجہ سے آج میں بڑا چور ہوا، میں مجرم گردانا گیا، آج مجھے سزا ہونے جا رہی ہے۔ محترم ناظرین کرام اور خواتین اسلام، آپ اپنی ذمہ داریوں کو پہچانیے۔ بچوں کی تربیت کے تعلق سے، گھر کو سنوارنے اور بنانے کے تعلق سے، سماجی اصلاحات کے تعلق سے آپ بیدار ہو جائیے۔ اس کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا، آپ کو جواب دینا ہوگا۔ باتیں اور بھی ہیں جو میں لے کر اگلے ایپیسوڈ میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ